سیر چلتے اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے خاص مہمان موجود ہیں ڈاکٹر سمبت پاترا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے ساتھ سنجے شرما ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر پاترا، ایک چیز ہے یہاں پر، وہ یہ ہے کہ جو پاک اچھ آیوگ کے جو ادھیکاری کا بیان آیا ہے، آپ کو لگتا نہیں ہے کہ ایک بہت اچھی پہل میں ایک ایسا بیان یہ اناوشک؟ نہیں، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور تبھی تو پورے ہندوستان بھر سے اور مجھے لگتا ہے پاکستان میں بھی جو لوگ دیکھ رہے ہوں گے انہیں بھی بڑا اچنبھت کرنے والا یہ بیان لگا ہوگا۔ مگر ہمیں اس بیان کو درکنار کر کے رکھنا چاہیے، ایک بہت ہی اچھے چیز کو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی مانویہ گھٹنا کو دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں بھی اس پرکار کے بیانوں پہ بالکل کسی پرکار کا امپورٹنس اٹیچ نہیں کرنا چاہیے، اور یاد رکھنا چاہیے کہ گیتا کوئی پرزنر نہیں تھی، گیتا راہ بھٹک گئی تھی اور غلطی سے وہ بارڈر کے اس پار۔ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، اس لیے دونوں چیزوں کو کمپیئر کرنا بالکل بھی اس میں کسی پرکار کا، آپ ایک دم ٹھیک فرما رہے ہیں ڈاکٹر پاترا۔ اس وقت سنجے ہمارے ساتھ ہیں، سنجے اس کھڑ پر آپ موجود تھے وہاں پر، بتائیں اپنی آنکھوں دیکھی۔ آنکھوں دیکھی تو یہ کہ جیسے ہی گیتا باہر آئی ویسے ہی اس کے پریوار کے لوگ تو پیچھے رہ گئے، باقی سارے لوگ، ایسی ہڑبڑی مچی وہاں پر، لیکن گیتا کے چہرے پر چمک، آنکھوں میں دمک صاف دکھائی پڑ رہی تھی۔ اس نے ہاتھ ہلایا لوگوں کی طرف، ابھینندن سویکار کیا، ابھیوادن کیا، اور اس کے بعد ودیش منترالے کے ادھیکاری، ایڈی فاؤنڈیشن کے ادھیکاری اور پاکستانی دوتاواس کے ادھیکاری انہیں لے کر یہاں سے روانہ ہوئے ہیں، اور ان کے گھر کے لوگ بھلے پیچھے تھے، لیکن جب ہم نے پاکستان دوتاواس کے ادھیکاریوں سے بات کی تو انہوں نے جو مسئلہ اٹھایا وہ یہی تھا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ بھارت بھی ایسے پرزنر چھوڑے گا، لیکن جب ہم نے ان سے کاؤنٹر کوئسچن کیا کہ پاکستان کی جیل، یہ تو قیدی نہیں تھی، لیکن پاکستان کی جیلوں میں جو قیدی ورشوں سے قید میں ہیں، جو بند ہیں، جو سیما پار کر کے گئے یا جیسے بھی قیدی ہیں، ان کو کب چھوڑنے کی پہل شروع ہوگی؟ تو ان کا گول مل جواب تھا، پاکستان تو ایسا کرتا ہی رہتا ہے۔ میں روکوں گا آپ کو یہاں پر کیونکہ سیدھے ہمارے پاس تصویریں آ رہی ہیں۔ موسمی ہماری سہیوگی ابھی گیتا کے پیچھے پیچھے اس گاڑی میں سوار ہیں، خوش نظر آ رہی ہیں، بالکل سیدھی بیچ میں بیٹھی ہیں، ان کے ساتھ گیتا اس طرف داہنے ہاتھ پہ مسکرا رہے ہیں، اور کافی خوشی کی گھڑی ہے، ان سے بات کرنے کی ہم کوشش کریں گے کہ کس طرح سے ایک اچھا موقع، ایک کافی خوشی کی گھڑی، بالکل سی ایک اچھا موقع، خوشی کی گھڑی ہے یہ۔ اللہ مبارک کرے آپ کو، ایسی گھڑیاں ہمیشہ ہم کو مبارک کرے اللہ۔ آپ لوگ نے موقع دیا کہ گیتا واپس آئے، اور آپ سے آپ نے موقع دیا، ہندوستان بہت خوش ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ہم لوگ بہت خوش ہیں، ہمارے لیے آج عید کا دن ہے بیٹا، ہمارے لیے یہ عید کا دن ہے۔ شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے۔ تو ایڈی فاؤنڈیشن کے تمام ممبر جو ہیں وہ خاص طور سے لے کے گاڑی سے اتر کے ان کی گھر شیشہ نیچے کروا کے، ٹھیک ہے، چھوٹا سا ہے۔ بلکہ سیدھی کا یہ کہنا کہ ہمارے لیے یہ آج عید کا دن ہے، اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے؟